محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا آسان اور نایاب عمل اپنے صحابہ کرام کو بتایا کہ جب بھی کوئی مشکلات، پریشانی یا حاجت ہوتی تو اس عمل کو کرنے کی تاکید کی. جی ہاں، آج میں آپ کو جو عمل بتا رہا ہوں وہ ایک ایسا عمل ہے جو ہمارے پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل ہے. یہ عمل میں ایسی قوت ہے کہ آپ کی بڑی سے بڑی مصیبت یا حاجت 7 دن میں پوری ہو جائے گی انشاءاللہ. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی پریشانی ہوتی تو آپ یہی عمل کیا کرتے. اس عمل کے حیرت انگیز فوائد بھی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی اسم کا عمل ہے اور اس کی حدیث میں بہت بڑی فضیلت بتائی گئی ہے. تو میں ہوں عمران ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل القرآن اینڈ حدیث. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے عوام کے خدمت کرنے کے کام میں ہمیں سپورٹ کریں، اور پاس والا بیل آئیکن اس کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہمارے ہر مضرب وظیفے سب سے پہلے آپ کو ملتے رہیں. اگر کسی کو کوئی بھی دنیاوی پریشانی ہو، انچاہی مصیبت آ پڑی ہو یا کوئی حاجت پیش آئے تو یہ عمل آپ کو آپ کی منزل تک پہنچائے گا انشاءاللہ. میں اس وظیفے کو سدا بہار وظیفہ کہتا ہوں، کیونکہ آپ جب بھی اس عمل کو کریں گے آپ کی حاجت 100% پوری ہو جائے گی. ایک بار آپ لوگ اس عمل کو کر کے دیکھیے، پھر مجھے 7 دن کے بعد بتانا کہ آپ کا کام ہوا کہ نہیں. بس ضرورت ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین رکھنے کی، اور 5 وقت نمازوں کی پابندی کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے. اب یہ عمل آپ کو صبح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اور شام میں مغرب کی نماز کے بعد، یعنی دن میں کم سے کم 2 بار کرنا ہے. اگر کسی کو 5 وقت کی نماز کے بعد کرنا ہے تو کر سکتا ہے. تو صبح فجر کی نماز کے بعد پہلے 1 مرتبہ کوئی بھی درود شریف پڑھ لے، پھر اسکرین پر دکھائی دینے والی یہ دعا کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 1 تسبیح پڑھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. ایسے ہی آپ کو 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے. پھر آخر میں بھی 1 مرتبہ درود شریف پڑھ کر عمل کو مکمل کر لے، اور پھر اپنی حاجت کی اللہ تعالیٰ سے دعا کر لے. پھر ایسے ہی آپ کو مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے. صرف 7 دن یہ عمل کرنا ہوگا انشاءاللہ. یہ کرشمائی عمل آپ کی حاجت کو یا آپ کی مصیبت کو 7 دن کے اندر دور کر دے گا. اگر کسی کو یقین نہ ہو تو یہ عمل کو ایک بار کر کے دیکھ لے. میرا ایمان کہتا ہے کہ کوئی بھی اس عمل سے مایوس نہیں ہوگا. تو اس پیارے سے عمل کو لائک ضرور کرے، اور اس عمل کو اپنے گھر والوں کو، دوستوں کو فیس بک واٹس ایپ پر شیئر ضرور کر دینا. تو دعاؤں کی گزارش کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.